विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। कांग्रेस हुकूमत को साबिका हुकूमत का हशर सामने रखते हुए मुसलमानों से किए गए वादों को पूरा करना चाहिए। मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन के दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना खैरुद्दीन सोफी कादरी ने किया इन ख्यालात का इजहार। तेलंगाना रियासत में BRS हुकूमत का खात्मा, पार्टी की गलत या सही यहाँ पर कारकर्दगी मुसलमानों को धोखा देने की अहम वजह बताई जा रही है। रियासत के अवाम बिलखुसूस मुसलमानों ने मसाजिद के कातिलों को सबक सिखाते हुए KCR को फार्म हाउस में भिजवा दिया। कांग्रेस के वादों पर भरोसा करते हुए एक तरफा कांग्रेस के हक में अपने वोट का इस्तेमाल किया। अब कांग्रेस की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने किए गए मुसलमानों के वादों को पूरा करे। कांग्रेस ने माइनॉरिटी के लिए मैनिफेस्टो में वादे किए और कहा कि वक्फ बोर्ड को जुडिशनल यहाँ पर जो वादे किए गए थे उन सभी को पूरा करने की जिम्मेदारी संभालने की मौलाना खैरुद्दीन कादरी ने कांग्रेस पार्टी को इंतबा दिया। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश नुमाइंदा रिपोर्टर शेख वाहिद की एशियन TV न्यूज़ के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, 3 दिसंबर 2023 रियासत तेलंगाना के लिए बहुत अहम दिन साबित हुआ और हर 5 साल में ऐसा दिन आता है, लेकिन ये इस हिसाब से भी ये तारीख़ी नोयत का रहेगा कि 3 दिसंबर को तेलंगाना के अवाम और बिलखुसूस मुसलमानों ने मसाजिद के खातिलों को उनका रास्ता बतला दिया और जो मुसलमानों को 9 साल 9.5 साल से मुसलसल धोखा देते आ रहे थे और वो ये ज़ाम में थे कि मुसलमान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते और ये तक भी कह रहे थे कि मुसलमान एक परिंदे हैं, इनको दाना डाल दियो तो ये आ जाएंगे। और ये भी जो ना धमकियां दी जा रही थी कि अगर KCR नहीं आएगा तो मसाजिद में अजान बंद हो जाएंगी। हाँ, अरे हद हो गई, इंतहा हो गई फिरौनियत की। अरे अजान 1400 साल से है और ये क़यामत तक जारी रहेंगी। KTR, ये कान साफ करके सुन ले मेरी बात। जो तू जो है ना इतना बड़ा दावा किया था, आज देख तेरा हशर मुसलमान बता दिए। और कविता मैडम, तुम्हारा हशर देख लो आज क्या हशर हो गया है। और ये KCR मसाजिद को शहीद करके मुसलमानों को जो ना हाशिए पे लाकर यही साबित कर रहा था कि मुसलमान जो ना मजबूर हो के हमारे को वोट देंगे, मजबूर हो के वोट देंगे। मुसलमान मजबूर नहीं है, मुसलमान दूसरा रास्ता भी जानते हैं। हम किसी को इख्तिदार पे लाना जानते हैं तो उसको उतार के कान पकड़ के उतारना भी जानते हैं। आज तुम्हारे को उतार लिए और तुम्हारी पार्टी को तुम्हारे पार्टी के लोगों ने डुबाया है, महमूद अली ने डुबाया है। यही महमूद अली मुसलमानों को अपनी इस पार्टी से जो ना हमेशा के वास्ते दूर कर दिया है और ये गुस्ताखे साहबा से मुसलमान बज़न हो गए और इसीलिए ऐलान करना पड़ा कि ऐसे लोग जो इस पार्टी में हैं, जो इस्लाम के ऊपर अटैक कर रहे हैं, मसाजिद को शहीद कर रहे हैं, तो उनको हुकूमत से बेदखल करना मुसलमानों ने अपने ऊपर लाजिम कर लिया। आज तुम्हारा ये हशर हो गया है। अब मज़ीद मुझे इसके ताल्लुक़ से कहने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं यहाँ पर कांग्रेस हुकूमत को मैं ये पैगाम देना चाह रहा हूँ, आपको तेलंगाना के अवाम ने एक मौका दिया है। पिछला आपका रिकॉर्ड जो ना मौजूद है, ऐसा नहीं है कि आप इससे पहले जो हुकूमत किए आपका क्या तरीक़ाकार था। अब हमको जो ना घूड़ को खिरोदना नहीं है, वहाँ पर कचरा निकलेगा। लेकिन अब यहाँ से कांग्रेस हुकूमत अब जो है ना सुधर कर जो ना हुकूमत करिए आप और हकदार को हक दीजिए। और आप माइनॉरिटी मैनिफेस्टो में जो ऐलान किए हैं कि वक्फ बोर्ड को जुडिशनल दर्जा दिया जाएगा, आप जो है ना फौरी तौर पर वक्फ बोर्ड को जुडिशनल दर्जा देना चाहिए। और आप जो वादा किए हैं
کہ وقف جائیدادوں کے جو غیر مجاز قبضے ہیں اس کو ہٹائیں گے تو آپ فوری ہٹانا ہے آپ کو. آپ 4,000 کروڑ روپے مائنارٹی بجٹ جاری کرنے کا آپ وعدہ کیے اس کو پورا کیجیے. آپ سب پلان لانے کا وعدہ کیے اس کو پورا کیجیے. آپ ہاں بے روزگار نوجوانوں کو روزگار دینے کا وعدہ کیے آپ اس کو پورا کیجیے. آپ جو وعدہ کیے ہیں مسلمان اپنی طرف سے آپ کے سامنے جو ہے نا مطالبات نہیں رکھ رہے ہیں، لیکن آپ کو یہ یاد دلا رہے ہیں کہ اب سنبھل کر چلیے اور مسلمانوں کو شہری سمجھیے. اگر آپ پچھلی حکومت کی طرح مسلمانوں کو نظر انداز کر دیں گے تو ان کو تو بھی 10 سال ملے تھے، آپ کو یہ 5 سال ہی آخری سمجھ جانا. کیونکہ الحمدللہ ہمارا ریاست کا ووٹر، ہمارے ریاست کے جو ہے نا عوام باشعور ہو گئے ہیں اور جانتے ہیں اب یہاں پر جو نا دم کے پیچھے چلنے کا اب دور ختم ہو گیا ہے. اب اپنے شعور سے جو نا لوگ فیصلہ کر رہے ہیں اور پھر اقلیتی قلمدان کو آپ جو ہے نا ایک ذمہ دار اور ایماندار، میں یہاں پر میں اشارہ کر رہا ہوں، میں اگر کانگریس کو تھوڑی عقل ہے اور جو ہونے والے چیف منسٹر ہیں ان کو تھوڑی سمجھ ہے تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ایماندار فرد کو وقف کا قلمدان آپ محکمہ اقلیتی بہبود کا قلمدان دیجیے. آپ چوروں کو کے ہاتھ میں اگر جائیں گا تو ہم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. جو وقف بورڈ کو سابقہ نقصان پہنچانے والوں کے ہاتھ میں اقلیتی بہبود اور وقف کا قلمدان جائیں گا تو ہم خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. یہ ہم آپ کو واضح طور پر کر دے رہے ہیں کیونکہ وقف مسلمانوں کی امانت ہے، اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے. اب کانگریس حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے کیے ہوئے وعدوں کو جو نا پورا کرے. اور یہاں پر سب سے اہم بات یہ ہے کہ اب لے دے کے اب کانگریس بھی جو ہے نا وہی رویہ اختیار کری کہ گنے چنے جو نا مسلمانوں کو اتاری وہ بھی ہار گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ کتنے مسلمانوں کو کابینہ میں لیتے اور پھر یہ جو ہے نا کیسے لوگوں کو جو ہے نا لیتے ہم یہ بھی دیکھیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ہم عنقریب ایک وفد جو ہے نا ہم تیار ہو رہا ہے اور اس میں جو ہے نا ہم ملاقات بھی کریں گے اور جو مسلمانوں کے اہم باتیں ہیں وہ رکھیں گے. لیکن یہ سمجھتے ہوئے چلیے آپ کہ ہر کوئی آپ کی تعریف نہیں کرے گا، آپ کو ہر کوئی گلدستے پیش نہیں کرے گا، بلکہ ہم تنقید برائے تعمیر کرنے والے ہیں. اب یہ کانگریس میں کچھ ناقیبت اندیش ایسے ہیں کہ ہم ان کی غلطیوں کو جو نا بتائے تو ہمارے کو دشمن سمجھ رہے ہیں. آپ سمجھ لو کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے. پچھلی حکومت دشمن سمجھی تھی، آج کہاں چلے گئی. لہذا اب آپ ٹکے جو نا کرنے کی 5 سال نہیں اور آگے بھی جو نا حکومت چلانے کی آپ جو ہے نا یہ سوچ رکھ کے آگے بڑھیے اور مسلمانوں کے مسائل کو حل کیجیے تو یقیناً آپ کی حکومت پائیدار ہوگی. ورنہ پھر ہم لوگ جو ہے نا آپ کے غلط اقدامات پر ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے اور ہم جو نا اس کے تعلق سے سخت قدم اٹھائیں گے. میں ایک بات کی یہاں پر وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ اس کانگریس کو برسر اقتدار لانے میں اور ووٹوں کو، مسلم ووٹوں کو کانگریس کی طرف راغب کرنے میں جو تنظیموں نے اپنا رول ادا کیا ہے، میں یہاں پر ریونت ریڈی صاحب کی اس پریس کانفرنس کا حوالہ دے رہا ہوں جس میں انہوں نے ان تنظیموں کا نام تک لینا پسند نہیں کیا. یہ افسوسناک بات ہے. یہ کانگریس کو خبردار ہونا چاہیے. علماء ہند نے، جمعیت العلماء ہند نے کانگریس کی تائید کی، جماعت اسلامی نے کانگریس کی تائید کی اور MBT نے کانگریس کی تائید کی اور آپ کے مسلم شبان نے کانگریس کی تائید کی، اور MJ جو تنظیم ہے انہوں نے کانگریس کی تائید کی، انڈین یونین مسلم لیگ نے کانگریس کی تائید کی، جو اور سیاسی جماعتیں بھی کانگریس کی تائید کی ہے. لیکن افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ہمارے ریونت ریڈی صاحب کے پاس 2 جملے ایسے نہیں ملے کہ ان جماعتوں کا نام لے کر جو نا ان کا شکریہ ادا کرے. تو یہاں سے کیا اب ہم یہ سمجھنا کہ KCR کی طرح یہ ریونت ریڈی بھی غرض نکل گئی ہماری، اس کے بعد میں بازو گھٹو تم بولنے والا تو مسئلہ نہیں ہے. اگر یہ سوچ ہے تو پھر یہ کانگریس کے لیے خطرناک ہے.
اور ہم اس کے لیے خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. سمجھے آپ؟ یہ سوچ کو ہٹائیے آپ. ارے اتنے لوگ آپ کی تائید کیے تو آپ ان کا نام لے کے جماعتوں کا نام لو بھیا، آپ کسی فرد واحد کا مت لو آپ. ہاں، جماعت اسلامی آپ کو کتنا سپورٹ کری، جمعیت العلماء ہند کتنا سپورٹ کرے آپ کو، انڈین یونین مسلم لیگ کتنا آپ کو سپورٹ کرے، MBT کھلے طور پر آپ کی تائید کری، کئی تنظیمیں تائید کرے. تو آپ ان کا شکریہ ادا کرنا بھی آپ کو گوارا نہیں ہے، ان کا نام لینا بھی گوارا نہیں ہے. تو آگے ریونت ریڈی صاحب سے کیا توقع رکھی جا سکتی ہے؟ ذرا بدلیے، اپنے نظریات کو بدلیے، اور جو ہے نا آگے ایسا موقع مت دیجیے آپ.